ومن كان مريضا في رمضان فخاف إن صام ازداد مرضه أفطر وقضى. وقال الشافعي رحمه الله لا يفطر هو يعتبر خوف الهلاك أو فوات العزو كما يعتبر في التيمم. ونحن نقول إن زيادة المرض وامتداده قد تفضي إلى الهلاك فيجب الاحتراز عنه. فصل. اس فصل میں صاحب ہدایہ وہ عذر وغیرہ بیان کریں گے جن کی وجہ سے روزہ چھوڑنا جائز ہے، کہ ان میں سے کوئی عذر آ جائے تو کوئی شخص وقت روزہ چھوڑ سکتا ہے اور پھر بعد میں اس کی قضا کر لے گا. تو کہتے ہیں ومن کان مریضا فی رمضان، اور جو شخص بیمار تھا رمضان میں، فخاف ان صام، تو اس کو یہ خوف ہوا کہ اگر اس نے روزہ رکھا، ازداد مرضہ، تو اس کا مرض بڑھ جائے گا، افطار، تو وہ افطار کر لے، یعنی روزہ چھوڑ دے، وقضا، اور بعد میں اس کی قضا کر لے. کوئی شخص بیمار ہے رمضان کے اندر اور مرض بھی ایسا ہے کہ اس کو خوف ہے اگر میں روزہ رکھوں گا تو میرا مرض بڑھ جائے گا بھائی، تو افطار، وہ کیا کر لے، افطار کر لے، یعنی روزہ نہ رکھے، وقضا، اور بعد میں اس کی قضا کر لے بھائی. ازداد، میری کتاب میں زال کے ساتھ لکھا ہے، یہ درست نہیں ہے بھائی، زا کے ساتھ ہونا چاہیے، زا کے ساتھ ازداد. وقال الشافعی رحمہ اللہ لا یفطر، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، وہ افطار نہیں کرے گا، یعنی وہ روزہ نہیں چھوڑ سکتا، اسے روزہ رکھنا پڑے گا. ہوا یعتبر خوف الہلاک او فوات العزو کما یعتبر فی التیمم، وہ اعتبار کرتے ہیں ہلاک ہو جانے کے خوف کا یا کسی عزو کے فوت ہو جانے کے خوف کا. یعنی اگر کسی شخص کو یہ خوف ہے کہ اگر میں روزہ رکھوں گا تو میں ہلاک ہو جاؤں گا، زندہ بچوں گا ہی نہیں، یا یہ خوف ہے کہ اگر روزہ رکھا تو میرا کوئی عضو ضائع ہو جائے گا بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو اگر یہ خوف ہے تو پھر تو روزہ چھوڑنے کی اس کو اجازت ہے، اگر یہ خوف نہیں تو پھر روزہ چھوڑنے کی اجازت بھی نہیں. جبکہ ہمارے نزدیک مرض بڑھنے کا خوف ہو کہ مرض بہت زیادہ ہو جائے گا تو اس صورت میں بھی روزہ چھوڑ سکتا ہے. تو وہ ہوا یعتبر خوف الہلاک او فوات العزو، تو وہ اعتبار کرتے ہیں ہلاک ہو جانے یا اس کے فوت ہو جانے کے خوف کا. کما یعتبر فی التیمم، جیسے کہ وہ اعتبار کرتے ہیں تیمم میں. تیمم کے مسئلے میں بھی آپ نے پڑھا تھا، ہمارے نزدیک اگر کوئی شخص بیمار ہے اور اس کو یہ خوف ہے کہ اگر وضو کرے گا تو اس کا مرض بڑھ جائے گا تو اسے تیمم کرنے کی اجازت ہے. جبکہ ان کے نزدیک جب تک ہلاکت کا یا اس کے فوت ہو جانے کا خوف نہ ہو اس وقت تک وہ تیمم نہیں کر سکتا. وَنَحْنُ نَقُولُ إِنَّ زِيَادَةَ الْمَرَضِ وَامْتِدَادَهُ قَدْ تُفْضِي إِلَى الْحَلَاكِ، ہم کہتے ہیں کہ مرض کا زیادہ ہونا، وَامْتِدَادَهُ، اور اس کا لمبا ہو جانا، قَدْ تُفْضِي إِلَى الْحَلَاكِ، یہ بھی کبھی کبھار ہلاکت تک پہنچا دیتا ہے. فَيَجِبُ الْإِحْتِرَازُ عَنْهُ، تو اس سے بچنا بھی واجب ہے. یہ بھی کبھی کبھار کس تک پہنچا دیتا ہے؟ ہلاکت تک، یہ مرض کا بڑھنا اور لمبا ہو جانا. تو لہذا یہ خوف جس کو ہو وہ بھی ہمارے نزدیک افطار کر سکتا ہے. وَإِنْ كَانَ مُسَافِرَ اللَّا يَسْتَضِرُّ بِالصَّوْمِ فَصَوْمُهُ أَفْضَلُ وَإِنْ أَفْطَرَ جَازَ. بھئی یہاں سے مسافر کے بارے میں بیان کر رہے ہیں، مسافر اور مریض کے بارے میں اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، پس تم میں سے جو کوئی مریض ہو یا سفر ہو تو شمار کرنا ہے چند دوسرے دنوں کا، یعنی ان ایام کے علاوہ پھر دوسرے دن میں شمار کر کے اتنے روزے کیا کر لے، پورے کر لے جو رمضان میں
چھوڑ دیے تھے اس بیماری یا اس سفر کے عذر کی وجہ سے. تو معلوم مسافر اور مریض کو شریعت نے رخصت دے دی ہے کہ وہ روزہ چھوڑنا چاہیں تو رمضان میں روزہ چھوڑ سکتے ہیں اور بعد میں اس کی قضا کرنا پڑے گی. تو صاحب ہدایہ آپ کو بتلا رہے ہیں اگر مسافر جو ہے اس کو روزہ رکھنے سے کوئی نقصان نہیں پہنچتا, سفر ہلکا پھلکا ہے کوئی مشقت نہیں ہے, تو پھر اس صورت میں اس کے لیے روزہ رکھنا افضل ہے. روزہ چھوڑنا جائز تو ہے اس کے لیے, لیکن اس وقت افضل کیا ہے اس کے لیے؟ روزہ رکھنا افضل ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے مسافر سے وہ شرعی مسافر مراد ہے جس نے کتنی مسافت کا ارادہ کیا ہے, 3 دن کی مسافت کا ارادہ کیا ہے. تو کہتے ہیں وَإِن كَانَ مُسَافِرًا لَا يَسْتَذِرُّ بِالصَّوْمِ فَصَوْمُهُ أَفْضَلُ, اور اگر مسافر جو ہے اس کو نقصان نہیں ہوتا, اس کو تکلیف نہیں ہوتی بِالصَّوْمِ روزے کی وجہ سے, فَصَوْمُهُ أَفْضَلُ تو اس کا روزہ افضل ہے. وَإِن أَفْطَرَ جَازَ اور اگر اس نے افطار کر لیا یعنی روزہ نہ رکھا جازہ تو یہ بھی جائز ہے. لِأَنَّ السَّفَرَ لَا يَعْرَى عَنِ الْمَشَقَّتِ اس لیے کیونکہ سفر جو ہے وہ خالی نہیں ہوتا مشقت سے, فَجُعِلَ نَفْسُهُ عُذْرًا تو اس کی ذات ہی کو عذر قرار دے دیا گیا. سفر عموماً مشقت سے خالی نہیں ہوتا تو لہذا سفر ہی کو کیا قرار دے دیا گیا؟ عذر قرار دے دیا گیا. تو بس مسافر چاہے تکلیف یا مشقت اس کو ہوتی ہے یا نہیں, لیکن سفر میں تو ہوتی چونکہ مشقت ہے تو نفس سفر ہی کو کیا قرار دے دیا شریعت نے؟ عذر قرار دے دیا, عذر قرار دے دیا. بخلاف المرض تو اس کے نفس سفر ہی کو عذر قرار دے دیا, سمجھ میں آیا؟ لہذا اسی لیے کہا اس کے لیے افطار کرنا جائز ہے, لیکن اگر تکلیف نہیں ہے سفر میں مشقت نہیں ہے تو افضل کیا ہے اس کے لیے؟ روزہ رکھے. بخلاف المرض بخلاف مرض کے, یاد رکھیے مرض کے اندر مطلقاً افطار کی اجازت نہیں ہے. مرض 2 قسم کے ہیں, کچھ وہ مرض ہیں جن میں روزہ فائدہ دیتا ہے مثلا پیٹ خراب ہے وغیرہ تو اس کے اندر تو روزہ فائدہ دے گا, اور بعض مرض ایسے ہوتے ہیں جس میں روزہ نقصان دیتا ہے تکلیف دیتا ہے. تو یہاں وہ مرض مراد ہے جس کے اندر تکلیف بڑھے گی مرض بڑھے گا اس میں افطار کی گنجائش ہے کہ روزہ نہ رکھے, جبکہ دوسرا مرض اس میں گنجائش نہیں ہے. بھائی یہی بات بیان کر رہے ہیں بخلاف المرض بخلاف بیماری کے, فإنه قد يخف بالصوم بس بیماری جو ہے وہ تو کبھی کبھار روزے سے ہلکی ہو جاتی ہے, روزے کی وجہ سے فائدہ ہوتا ہے اور وہ بیماری کم ہو جاتی ہے. فشرط کونہ مفضیاً الی الحرج تو اس میں شرط ہے کہ وہ روزہ جو ہے وہ حرج تک پہنچانے والا ہو. وہ مرض ایسا ہو کہ روزہ رکھتا ہے تو وہ کس تک پہنچاتا ہے؟ حرج تک, یعنی تنگی اور تکلیف تک پہنچاتا ہے, تو پھر یہ مرض عذر ہے اور اس میں وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے بعد میں قضا کر لے. اور اگر مرض ایسا ہے کہ اس کے اندر روزہ حرج تک نہیں پہنچاتا بلکہ فائدہ ہوتا ہے روزہ رکھنے سے تو یہ عذر بھی نہیں ہے, اور جب عذر نہیں تو اس میں روزہ چھوڑنے کی گنجائش نہیں ہے. بھائی وقال الشافعی رحمہ اللہ الفطر افضل جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فطر افضل ہے ہمارے نزدیک. تو کیا افضل ہے مسافر کے لیے؟ اگر نقصان اور تکلیف نہیں ہے سفر کے اندر مشقت نہیں ہے تو روزہ رکھ لے, یہ افضل ہے. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں فطر افضل ہے ہر صورت میں, لقوله صلی اللہ علیہ وسلم بوجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کے, آپ نے فرمایا لیس من البر الصیام فی السفر کہ نہیں ہے نیکی میں سے روزہ رکھنا سفر میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں ہے. ایک مرتبہ سفر کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ
کچھ صحابہ اور ایک طرف جمع ہے کہ کسی ایک پر سایہ وغیرہ کیا ہوا ہے. حضور علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا ہوا, کیا بات ہے؟ تو بتلایا گیا کہ ایک شخص روزہ دار تھا, وہ روزہ دار تھا تو اس پر سایہ وغیرہ کیا, معلوم وہ کوئی بے ہوش وغیرہ ہو گئے ہوں گے. تو اس موقع پر حضور علیہ السلام نے فرمایا لیس من البر صیام فی السفر, سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی نہیں ہے. تو سفر میں جب مشقت ہو تو پھر روزہ نہیں رکھنا چاہیے بھائی. وَلَنَا أَنَّ رَمَضَانَ أَفْضَلُ الْوَقْتَيْنِ, اور ہاں یہ تو تھی امام شافعی رحمۃ اللہ کی دلیل. ہماری دلیل یہ ہے کہ أَنَّ رَمَضَانَ أَفْضَلُ الْوَقْتَيْنِ, کہ رمضان دو وقتوں میں سے افضل ہے. دو وقت بھائی, ایک تو یہ وقت ہے جب یہ انسان اس وقت روزہ رکھے گا, اور ایک یہ ہے کہ اس وقت روزہ چھوڑ دے گا تو بعد میں اس کی کیا کرے گا, قضا. تو ایک یہ وقت ہے, ایک وہ قضا کا وقت ہے. ان دونوں میں سے افضل کون سا وقت ہے؟ یہ رمضان والا وقت افضل ہے. لہذا ہمارے نزدیک اگر تکلیف نہیں ہوتی تو اسی وقت میں روزہ رکھ لے تاکہ کون سا وقت مل جائے اس کو, افضل وقت مل جائے روزے کی ادائیگی کا. تو یہ معنی ہے کہ ہماری دلیل یہ ہے کہ ان رمضان افضل الوقت, یعنی کہ رمضان جو ہے اس کے دو وقتوں میں سے افضل ہے. فکان الاداء فیہ اولا, تو اس کے اندر ادا کرنا بہتر ہوگا. وما رواہ محمول علی حالت الجہد, اور وہ حدیث جس کو امام شافعی رحمہ اللہ نے روایت کیا وہ محمول ہے مشقت کی حالت پر. وہ حدیث کس حالت پر محمول ہے؟ مشقت کی حالت پر. جب سفر میں مشقت ہو, تکلیف ہو, تو اس وقت تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ روزہ نہیں رکھنا چاہیے, افضل یہ کہ روزہ نہ رکھے. تو حدیث میں بھی اسی کا ذکر ہے. اور یہ یاد رکھیے بھائی, یہ صاحب ہدایہ نے امام شافعی رحمہ اللہ کا ذکر کیا, لیکن یہ امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب نہیں ہے بھائی, یہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا مذہب ہے کہ علی الاطلاق فطر افضل ہے. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کا بھی وہی مذہب ہے جو ہمارا مذہب ہے, وہ بھی یہی فرماتے ہیں اگر مشقت نہ ہو, تکلیف نہ ہو, تو مسافر کے لیے روزہ رکھنا افضل ہے بھائی. وَإِذَا مَاتَ الْمَرِيضُ وَالْمُسَافِرُ وَهُمَا عَلَى حَالِهِمَا لَمْ يَلْزَمْهُمَا الْقَضَاءُ, اور جس وقت مریض مر جائے اور مسافر, اور جس وقت مریض یا مسافر مر جائے, وَهُمَا عَلَى حَالِهِمَا, اس حال میں کہ وہ دونوں اپنے حال پر تھے, یعنی مریض مرض میں تھا اور مسافر سفر میں تھا, لم يلزمهم القضاء, تو ان پر قضاء لازم نہیں. بھئی دیکھیے رمضان, یہ مسافر اور مریض کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا, فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر, تو ان کو اجازت دی گئی کہ بیماری کی حالت میں اور سفر کی حالت میں کیا کر سکتے ہیں, رمضان کا روزہ چھوڑ کر بعد میں اتنے ہی دن کیا کریں گے, روزہ رکھیں گے, اس کی قضا کریں گے. لیکن اگر کوئی شخص بیمار تھا, اس نے کچھ روزے چھوڑ دیے اور پھر اسی بیماری میں اس کا انتقال ہو گیا, یعنی بعد میں اس کو اتنے دن ملے ہی نہیں جس میں وہ کیا کرتا, ان روزوں کی قضا کرتا, اور وہ جب دن ملے ہی نہیں اس کو, تو پھر اس پر ان روزوں کی قضا بھی لازم نہیں. یا اسی طرح مسافر سفر میں تھا اور اسی سفر کی حالت میں اس کا انتقال ہو گیا, بعد میں اس کو کوئی دن ملا ہی نہیں جس میں کیا کر دیتا, قضا کر لیتا, تو عند اللہ اس پر قضا لازم نہیں, یعنی عند اللہ اس کا مواخذہ نہیں ہوگا, اس مریض اور مسافر کا مواخذہ عند اللہ نہیں ہے بھائی, کیونکہ خود اللہ تعالی نے رخصت دی ہے. اور اس کو اگر بعد میں وقت ملتا اور نہ رکھتا پھر تو یہ مجرم تھا, لیکن اس کو تو بعد میں مریض تھا تو صحت ہی نہیں ملی, اسی بیماری میں مر گیا, یا مسافر تھا تو بعد میں قیام کی حالت میں کچھ دن ملے ہی نہیں ہے, اسی سفر میں مر گیا, تو لہذا ان پر ان کی قضا بھی لازم نہیں بھائی. یہ معنی ہے لم يلزمهم القضاء, تو ان پر ان دنوں کی قضا بھی لازم نہیں ہے.
لأنهما لم يدركا عدة من أيام أخر، اس لیے کیونکہ انہوں نے نہیں پایا، کس چیز کو نہیں پایا، عدة من أيام أخر، کچھ اور دنوں کے شمار کو، کچھ اور دنوں کا شمار ان کو ملا ہی نہیں کہ اس میں یہ قضا کر لیتے۔ اب دوسری صورت ذکر کر رہے ہیں کہ اگر ان کو کچھ ایام مل گئے لیکن پورے ایام نہ ملے، مریض تھا، بیمار تھا، اس بیماری کی حالت میں اس نے مثلا رمضان کے 20 روزے چھوڑ دیے، اور رمضان کے بعد کسی وقت اس کو صحت ہو گئی، وہ صحت مند ہو گیا، اور صرف مثلا فرض کریں 10 دن صحت مند رہا اور پھر انتقال کر گیا، تو لہذا اس پر جتنے دن اس کو مل گئے صحت کی حالت میں ان کی قضا اس پر لازم ہوگی۔ 10 دن صحت مل گئی تھی اور روزے تو کل کتنے باقی تھے اس کے ذمے، 20 ہے، تو یہ 10 دن کی قضا اس کے ذمے لازم ہوگی۔ اور یا مسافر اسی طرح تھا، سفر میں اس نے 20 روزے چھوڑ دیے تھے، اور اس کے بعد جب وہ مقیم ہوا تو مقیم ہونے کے بعد مثلا 10 دن ہی اس کو ملے اور پھر اس کا انتقال ہو گیا، تو اس پر بھی انہی دنوں کی قضا لازم ہے جتنے دن اس کو ملے ہیں۔ بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جتنے دن ان کو ملے اتنے ہی کی قضا ان پر لازم ہے، اس کا کیا معنی، اس کا کیا فائدہ، ان کا تو انتقال ہو چکا ہے۔ کہتے ہیں بھائی معنی یہ ہے کہ اتنے دن اگر گزر گئے اور اس میں انہوں نے روزے کی قضا نہیں، تو عند اللہ ان کا مواخذہ ہوگا، اللہ نے رخصت دی تھی، کس لیے دی تھی رخصت، کہ بعد میں ان کی قضا کرنا پڑے گی، اور اتنے دن اس کو مل گئے اور اس نے ان دنوں کی قضا نہیں کی، تو عند اللہ اس کا مواخذہ ہوگا۔ لہذا اس پر کیا واجب ہے، اب مرنے سے پہلے موقع مل جائے تو اس پر وصیت کرنا واجب ہے کہ میرے ذمے 10 روزے باقی ہیں، میرے ذمے 10 روزے باقی ہیں، میری طرف سے ان کا فدیہ دے دینا۔ تو اب روزے تو کل 20 چھوڑے تھے لیکن 10 کا تو اس کو وقت ہی نہیں ملا، 10 کا وقت ملا ہے، تو ان کے بارے میں وصیت کرنا اس پر واجب ہے، واجب ہے۔ اگر وصیت نہیں کرے گا تو عند اللہ اس کا مواخذہ ہوگا۔ وَلَوْ صَحَّ الْمَرِيضُ وَأَقَامَ الْمُسَافِرُ ثُمَّ مَاتَ لَزِمَهُمَا الْقَضَاءُ بِقَدْرِ الصِّحَّةِ وَالْإِقَامَةِ، اور اگر تندرست ہو گیا مریض، وَأَقَامَ الْمُسَافِرُ اور مقیم ہو گیا مسافر، ثُمَّ مَاتَ پھر یہ دونوں مر گئے، لَزِمَهُمَا الْقَضَاءُ تو ان دونوں پر قضا لازم ہے۔ کتنی قضا؟ کہتے ہیں بقدر الصحت والاقامت، صحت اور اقامت کے بقدر، یعنی جتنے دن صحت کے، جتنے دن اقامت میں ملے، لوجود الادراک بحاد المقداری، بوجہ پا لینے اتنی مقدار کو، یعنی اتنے مقدار انہوں نے دنوں کی پا لیا تو اتنے روزوں کی قضا بھی ان پر لازم ہو گئی۔ بھائی فائدہ ذکر کر رہے ہیں کہ فائدہ کیا ہے، ان کا تو انتقال ہو چکا ہے ان پر اس مقدار کو لازم کرنے کا۔ کہتے ہیں وفائدتہ وجوب الوصیت بالاطعام، کہ اس کا فائدہ جو ہے یہ ہے کہ ان پر وصیت کرنا واجب ہے، بالاطعام کھانا کھلانے کی، ان پر کھانا کھلانے کی وصیت کرنا واجب ہے، یعنی فدیہ کرنے کی وصیت کریں بھائی، فدیہ کہ ان کی طرف سے ہر روزے کا فدیہ ادا کر دیا جائے۔ یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فدیہ کتنا ہے وہ آگے ذکر آ رہا ہے بھائی۔ وَذَكَرَ التَّحَاوِيُّ خِلَافًا فِيهِ بَيْنَ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَبِي يُوسُفَ وَبَيْنَ مُحَمَّدٍ رَحِمَهُمُ اللَّهُ تَعَالَى وَلَيْسَ بِصَحِيحٍ وَإِنَّمَا الْخِلَافُ فِي النَّظْرِ۔ یہاں سے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ امام طحاوی رحمہ اللہ نے اس مسئلے کے اندر شیخین رحمہم اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ کے درمیان اختلاف ذکر کیا ہے، وَلَيْسَ بِصَحِيحٍ اور یہ درست نہیں ہے بھائی، بلکہ اس مسئلے کے اندر ہمارے تینوں ائمہ کا اتفاق ہے بھائی۔ وَإِنَّمَا الْخِلَافُ فِي النَّظْرِ اور اختلاف صرف کس میں ہے، منت میں ہے، منت کے مسئلے میں اختلاف ہے بھائی۔ تو یاد رکھیے منت کے مسئلے میں کہ اگر کوئی شخص منت مانتا ہے، مثلا بیمار ہے، اس نے منت مانی
کہ اللہ اگر میں اس مرض سے تندرست ہو گیا تو میں 20 روزے رکھوں گا بھائی، 20 روزے رکھوں گا. اور پھر وہ تندرست ہوا اور 10 دن بعد پھر اس کا اچانک انتقال ہو گیا، تو 10 دن اس کو صحت کے مل گئے بھائی. تو امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جیسے مسافر اور مریض کو جتنے ایام میسر آتے تھے اسی کی قضا اس پر واجب ہوتی تھی، اور وہ اگر نہ کر سکا تو پھر اتنے ہی دنوں کے کفارے کی وصیت اس پر واجب ہوگی. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، اس نے 20 روزوں کی منت مانی تھی اور اس کو صرف 10 دن ملے ہیں، تو 10 دنوں کے روزوں کے فدیے کی وصیت اس پر لازم ہوگی. جبکہ شیخین رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، یہاں جتنے دن بھی مل جائیں، یہاں اب پورے جتنی منت مانی تھی یعنی پورے 20 روزوں ہی کی وصیت اس کے ذمہ لازم ہوگی بھائی. تو دیکھیے معلوم ہو شیخین رحمہ اللہ جو ہے وہ فرق کرتے ہیں، ایک ہے مسافر اور مریض اور ایک ہے منت، تو اس کے اندر معلوم ہو وہ فرق کرتے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے وہ بھی آگے بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں والفرق لهما ان النظر سبب فيظهر الوجوب في حق الخلف وفي هذه المسألة السبب ادراك العدة فيتقدر بقدر ما ادرك. تو فرق یہ ہے شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک دونوں صورتوں میں، کہ وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو مریض اور مسافر پر قضا واجب ہوتی ہے، یہ قضا کا سبب اور ایام کو پا لینا ہے. ان پر قضا کیوں واجب ہوتی ہے؟ اور ایام کو پا لینا اس کا سبب ہے. تو یہ اسی قدر دنوں کی قضا آئے گی، اس پر واجب ہوگی جتنے دنوں کو وہ پا لے. تو اب اگر ان پر 20-20 روزے باقی تھے اور انہوں نے صرف 10 دن پائے اور پھر انتقال ہو گیا، تو صرف 10 دن پائے ہیں تو اسی کے بقدر ان پر قضا بھی واجب ہوگی. لیکن منت کے وجوب کا سبب وہ اتنے دنوں کو پا لینا نہیں ہے، بلکہ منت کے وجوب کا سبب وہ منت ہے، اس منت کی وجہ سے یہ 20 روزے اس پر واجب ہوئے ہیں. اور منت تو موجود ہے اور مانع جو ہے وہ دور ہو چکا ہے، مرض دور ہو چکا ہے، تو اب اس پر پورے 20 روزوں ہی کی وصیت لازم ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ یہاں جو اس پر ادا واجب ہوئی جتنے ایام کو پائے ان کی وجہ سے اس پر ادا واجب نہیں ہو رہی، بلکہ یہ ادا کس وجہ سے واجب ہو رہی ہے؟ یہ روزے اس پر کس وجہ سے واجب ہو رہے ہیں؟ منت کی وجہ سے واجب ہو رہے ہیں، اور منت تو موجود ہے، اور مانع جو تھا جو مرض تھا وہ ختم ہو چکا ہے. جب منت موجود ہے اور مانع ختم ہو گیا تو وجوب سارے کا آئے گا، اور کتنی منت مانی تھی اس نے؟ 20 کی. تو وہ ایام جو اس نے پائے ان کو نہیں دیکھا جائے گا، بلکہ یہ دیکھا جائے گا منت اس نے کتنے کی مانی تھی، اور وہ منت موجود ہے، وہ سبب ہے، اس کی وجہ سے 20 روزے اس پر واجب ہو رہے ہیں. 20 ہی روزے واجب ہوئے، جب مانع چلا گیا تو اس پر کتنے روزے واجب ہو گئے؟ 20 روزے واجب ہو گئے بھائی. لہذا اب اس نے رکھے نہیں ہیں، تو لہذا اب خلیفہ کی طرف حکم منتقل ہو جائے گا، اور روزے کا خلیفہ کیا ہے؟ فدیہ ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ فدیہ ہے. تو لہذا اس پر وصیت واجب ہوگی کہ وہ 20 دنوں کے روزوں کے فدیے کی وصیت کرے. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے تھے؟ جتنے دن پائے ہیں اسی کے بقدر وصیت بھی اس پر لازم. جبکہ شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک وہ جتنے کی منت مانی ہے ان سارے روزوں کی وصیت کرنا لازم ہے کہ ان کا فدیہ دے دیا جائے. بھائی فرق سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں والفرق لہما، اور فرق جو ہے شیخین رحمہ اللہ کے نزدیک جو ہے وہ یہ ہے کہ ان النظر سبب، ان کے اس مسئلے میں منت کے مسئلے میں منت جو ہے وہ سبب ہے ان روزوں کا. فیظہر الوجوب فی حق الخلف، تو وجوب ظاہر ہوگا خلیفہ کے حق میں، یعنی فدیے کے حق میں بھی وجوب ظاہر ہوگا. روزے تو وہ رکھ نہیں سکا، موت کا وقت اچانک موت آ گئی بھائی، اور اس کو پتہ لگ گیا اب میں مرنے والا ہوں، تو اس پر کیا واجب ہے؟ اگر موقع ملتا ہے اس پر وصیت واجب ہے. تو وجوب تو آیا تھا کتنے روزوں کا؟ اس پر
20 کا تو یہ وجوب اب خلیفہ کے حق میں بھی اسی طرح ظاہر ہوگا, اور کتنے روزوں کی کتنے روزوں کا فدیے کی وصیت کرنا اس پر لازم ہوگا, 20 ہی کی وصیت کرنا لازم ہوگا. بھائی سورج سمجھ میں آ گئی, یہ معنی ہے فَيَظْهَرُ الْوُجُوبُ فِي حَقِّ الْخَلَفِ, تو وہ وجوب جس کا سبب کیا تھا منت تھی, وہ وجوب اب ظاہر ہوگا فی حق الخلفی, کس کے حق میں؟ خلیفہ کے حق میں, اور وہ کیا ہے؟ فدیہ, یعنی فدیہ کے حق میں, وہ فدیہ اس پر واجب ہوگا یعنی اس کی وصیت کرنا. وفی هذه المسألة السبب, جبکہ اس مسئلے کے اندر, یہ مریض اور مسافر کے مسئلے کے اندر, السبب ادراک العدتی, قضاء کا سبب کیا ہے؟ اس پر مسافر اور مریض نے کچھ روزے چھوڑے ہیں تو ان پر قضاء واجب ہوگی, لیکن اس قضاء کا سبب کیا ہے, کب کیوں واجب ہوگی؟ اور دنوں کو پانے کی وجہ سے, اگر اور دنوں کو نہیں پایا اور مرض میں اور سفر میں ان کا انتقال ہوا تو آپ نے کیا پڑھا تھا, ان پر قضاء لازم ہے یا قضاء لازم نہیں؟ یہ تو قضاء لازم ہی نہیں ہے. معلوم ہوا یہاں قضاء کا سبب کیا ہے, اور دنوں کو پا لینا, تو جتنے اور دن پائیں گے اتنی ہی قضاء لازم ہوگی, اور قضاء تو یہ کر نہیں سکا تھا, لہذا اسی کے بقدر وصیت اس پر لازم ہوگی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وفی ہذہ المسالۃ, اور اس مسئلہ کے اندر, السبب ادراک العدت, سبب جو ہے وہ شمار کو پا لینا, یعنی ان دنوں کے شمار کو پا لینا ہے. فیتقدر بقدر ما ادرک, تو یہ مقدر ہوگا یعنی مقرر ہوگا اسی کے بقدر جو اس نے پا لیا, جتنا اس نے ایام کو پا لیا اسی کے بقدر اس پر قضاء واجب ہوگی. اور قضاء تو اس نے کی نہیں تھی, مثلا 10 دن تندرست ہو گیا تھا یا 10 دن مقیم ہو گیا تھا لیکن اس نے قضاء نہیں کی, جب قضاء نہیں کی, قضاء تو لازم تھی اس کے ذمے, تو اسی کے بقدر اب وصیت کرنا اس پر واجب ہے. بھائی وقضاء رمضان ان شاء فرقه وان شاء تابعه, یہاں سے یہ مسئلہ بیان کر رہے ہیں کہ ایک شخص پر رمضان کے کئی روزوں کی قضاء ہے, بیماری وغیرہ کی وجہ سے اس نے کئی روزے مثلا چھوڑ دیے یا سفر کی وجہ سے, تو کیا بعد میں ان روزوں کی جب قضاء کرے گا تو مسلسل روزے رکھنا ضروری ہے یا جدا جدا کر کے بھی رکھ سکتے ہیں؟ تو آپ کو صاحب ہدایہ بتلائیں گے کہ یہ رکھنے والے کی مرضی ہے, چاہے مسلسل سارے روزے رکھ لے قضاء کے اور چاہے جدا جدا کر کے رکھے, ایک آج رکھ لیا, ایک چند دن بعد رکھ لیا, ایک پھر چند دن بعد رکھ لیا, تو یہ اس کی مرضی ہے, لیکن بہتر یہ ہے کہ مسلسل رکھے تاکہ جلدی سے جلدی واجب جو ہے ذمے سے ساقط ہو جائے. بھائی تو کہتے ہیں وقضاء رمضان ان شاء فرقه وان شاء تابعه, اور رمضان کی قضاء اگر چاہے تو جدا جدا کرے اس کو, یعنی الگ الگ رکھے قضاء روزوں کو, وان شاء تابعه, اور اگر چاہے تو ان کو پے در پے یعنی ایک دوسرے کے پیچھے رکھے, یعنی مسلسل رکھے, لاطلاق النص, بوجہ نص کے مطلق ہونے کے, نص کے مطلق, کیونکہ نص مطلق ہے, قرآن میں اللہ نے کیا ذکر فرمایا, فعدت من ایام اخر, بھائی تو اس کے اندر یہ قید نہیں ہے کہ وہ مسلسل ہونے چاہیے, معلوم ہے جدا جدا کر کے بھی رکھ سکتا ہے. لیکن المستحب المتابعت, لیکن مستحب جو ہے وہ متابعت ہے, یعنی پے در پے ایک دوسرے کے پیچھے مسلسل رکھنا ہے, مسارعتن الى اسقاط الواجب, جلدی کرنے کے لیے واجب کے اسقاط کی طرف, تاکہ واجب کا اسقاط جلدی سے, تاکہ واجب جلدی سے جلدی ذمے سے اتر جائے. بھائی وَإِنْ أَخَّرَهُ حَتَّى دَخَلَ رَمَضَانٌ آخَرُ صَامَتْ ثَانِيَةً, اور اگر اس نے مؤخر کیا قضاء کو, ایک شخص پر روزوں کی قضاء تھی لیکن وہ مؤخر کرتا رہا یہاں تک کہ اگلا رمضان شروع ہو گیا, تو کہتے ہیں بھائی اب اگلے رمضان کے اندر ان روزوں کی قضاء نہیں کر سکتا وہ جو پچھلے رمضان کے تھے, بلکہ یہ وقت اس رمضان کے روزوں کا ہے, تو اس میں اسی رمضان کے روزے رکھے اور قضاء کیا کرے اس رمضان کے بعد کر لے. بھائی بھائی یہاں یاد رکھیے حتی دخلا,
رمضان آخر پڑھیں گے بھائی رمضان. سمجھ میں آیا بھائی؟ رمضان جو ہے نا رمضان یہ چونکہ مہینے کا نام ہے, مہینے کا نام, تو لہذا ایک تو اس میں سبب آ گیا عالمیت والا علم ہے, اور دوسرا الف نون اس کے آخر میں الف نون مزیدتان آ رہے ہیں, اور دو اسباب منصرف جمع ہو گئے تو اس یہ غیر منصرف ہوا بھائی. تو عام مقامات پر جب پڑھتے ہیں وہاں رمضان پڑھتے ہیں, رمضان بھائی, اور یعنی رمضان رمضان یہ پڑھیں گے. کسرہ بھی نہیں آئے گا اس پر اور تنوین بھی نہیں آئے گی. لیکن آپ نے کافیہ وغیرہ میں پڑھا ہے کہ وہ اسباب منصرف جن میں ایک سبب علمیت ہو, جب جہاں دو اسباب منصرف جمع ہو رہے ہیں اور ایک سبب کیا ہے علمیت ہے ان میں سے, جیسے یہاں پر ایک سبب تو الف نون مزیدہ تان ہے اور ایک سبب کیا ہے علمیت, تو جہاں پر بھی ایک سبب علمیت ہو اس لفظ کو اگر نکرہ بنا دیا جائے تو علمیت ختم ہو جاتی ہے, اور جب علمیت ختم ہو گئی تو صرف ایک سبب رہ گیا اس میں غیر انصراف کا, اور ایک سبب کی وجہ سے تو کوئی لفظ غیر منصرف نہیں ہوتا. تو یہاں پر بھی علمیت ختم ہو گئی تو یہ منصرف ہو گیا. بھئی علمیت کس طرح ختم ہوئی؟ علمیت اس طرح کہ مثلا زید ایک شخص کا نام تھا, آپ دو کا نام زید رکھتے ہیں, بس اب علمیت ختم. کیونکہ علم تو اس کو کہتے تھے جو ایک معین ذات پر دلالت کرے, جیسے میں زید بولتا تھا وہ جو آپ کا ساتھی جس کا نام زید ہے فوراً آپ کے ذہن میں آ جاتا تھا. لیکن جب دو یا تین یا چار کا نام زید ہے, اب جیسے میں اور اکٹھا مثلا آپ نے رکھا, ساروں کا کیا نام رکھا ہے زید, اب جیسے میں زید کہوں گا تو کوئی ایک ذہن میں آئے گا متعین؟ نہیں, معلوم ہوا عالمیت نہیں ہے. تو جب بھی دو یا زیادہ کا اکٹھا نام ایک چیز کا ہو گیا تو عالمیت اس میں سے کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے. تو یہاں پر بھی اسی طرح, ایک تو وہ رمضان جو موجود تھا جس کے اس نے روزے قضا کیے ہیں, ایک اگلا رمضان اس کا نام بھی کیا, اگلا مہینہ جو آ رہا ہے وہ اگلے سال والا, اس کا نام بھی رمضان, تو دو ہو گئے, تو علمیت کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. تو اب یہ کیا بن گیا؟ منصرف بن گیا. اسی لیے میں نے رمضان آخر پڑھا بھائی, تنوین کے ساتھ پڑھا, کیونکہ اب یہ غیر منصرف نہیں ہے. اور دلیل بھی ساتھ موجود ہے کہ یہ نکرہ ہو چکا ہے. اور کیا دلیل ہے؟ آخر صفت اس کی نکرہ آ رہی ہے بھائی, ورنہ تو الآخر ہونا چاہیے تھا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو اسی لیے صاحب ہدایہ صفت بھی اس کی نکرہ ہی لے کر آئی ہے, بتلانے کے لیے کہ اب یہ عالم نہیں ہے. جب عالم نہیں ہے تو اس میں تو ایک سبب تھا ہی عالمیت, وہ ختم ہوا تو صرف الف نون مزیدہ تان رہ گئے, اب یہ غیر منصرف نہیں ہے بھائی. یہ معنی ان آخرہ حتی دخل رمضان آخر صام الثانیہ, اور اگر اس کو اس نے مؤخر کیا یہاں تک کہ دوسرا رمضان داخل ہو گیا, صام الثانیہ تو دوسرے رمضان کے روزے رکھے گا, لئنہ فی وقتہ, اس لیے کیونکہ روزہ دار جو ہے ابھی دوسرے رمضان کے وقت میں ہے تو اس کے روزے رکھے گا. وقضى الاول بعده, اور قضا کرے پہلے کی اس کے اس رمضان کے بعد, لأنه وقت القضاء, اس لیے کیونکہ وہ اس کی قضاء کا وقت ہے. کب؟ دوسرے رمضان کے بعد جو ہے وہ ہے قضاء کا وقت, رمضان کے اندر نہیں قضاء کا وقت بھائی. ولا فدية عليه, اور اس شخص پر فدیہ نہیں ہے, فدیہ نہیں ہے. لأن وجوب القضاء على التراخي, اس لیے کیونکہ ہمارے نزدیک قضاء کا جو وجوب آتا ہے وہ على التراخي ہے بھائی. کس طریقے پر ہے؟ تراخی کے طریقے پر ہے, یعنی تاخیر کے ساتھ بھی ادا کر سکتا ہے یعنی قضاء کو. حتی کان له ان یتطوع, یہاں تک کہ اس کے لیے جائز ہے نفل بھائی, یہاں تک کہ اس کے لیے نفل یعنی نفلی روزہ رکھنا بھی جائز ہے. ایک شخص پر قضاء واجب ہے اور وہ قضاء سے پہلے کیا رکھ لیتا ہے؟ نفلی روزہ, تو ہمارے نزدیک یہ جائز ہے, اس لیے کیونکہ قضاء کی ادائیگی فوری اس پر ہے ہی نہیں, بلکہ کس طریقے پر ہے؟ تراخی کے طریقے پر ہے کہ وہ آسانی کے ساتھ جب قضاء کرنا چاہے کر سکتا ہے, تو اس سے پہلے نفل بھی اس کے لیے جائز ہیں بھائی.
والحامل والمرضع اذا خافتا على انفسهما او ولديهما افطرتا وقضتا دفعا للحرج ولا کفارت علیہما. بھئی مسئلہ یہ کہ کوئی عورت حاملہ ہے یعنی پیٹ میں بچہ ہے، یا اسی طرح کوئی عورت جو ہے بچے کو دودھ پلانے والی ہے، اور اب ان کو اپنی جان کا خوف ہوا روزے کے اندر یا اپنے بچوں کا خوف ہوا، تو اس صورت میں یہ روزہ چھوڑ دیں. بھائی کیا کر دیں؟ روزہ چھوڑ دیں. اور اگر روزہ رکھا ہوا ہے تو اس کو توڑ سکتی ہیں بھائی، جبکہ کب؟ اپنی جان کا خوف ہے یا بچے کی جان کا خوف ہے بھائی. تو کہتے ہیں والحامل والمرضع اذا خافتا علی انفسهما، اور حاملہ اور دودھ پلانے والی جب ان دونوں کو خوف ہوا، علی انفسهما اپنی جان کا، او ولدیهما یا اپنے بچوں کی جان کا، افطرتا تو دونوں افطار کر لیں، وقضتا اور قضا کریں یہ دونوں، یعنی بعد میں کیا کریں گی؟ قضا کریں گی. تو اس وقت افطار کر لیں، دفعا للحرج، حرج کو دور کرنے کے لیے بھائی، کیونکہ حرج کو تو دور کیا گیا اور یہاں اپنی یا بچوں کی جان کا خطرہ ہے، تو روزہ چھوڑ دیں. اور یا اگر روزہ ہے، روزے کے اندر اس طرح پیش آیا تو روزہ توڑ دیں. ولا کفارت علیہما، اور ان پر کفارہ بھی نہیں ہے، لانہ افطار بعذر، اسی کیونکہ یہ روزہ توڑنا کس کی وجہ سے تھا؟ عذر کی وجہ سے تھا. ولا فدیہ علیہما، اور ان پر فدیہ نہیں ہے، صرف کیا کریں گی؟ ان روزوں کی قضا کریں گی. تو ولا فدیہ علیہما، اور ان پر فدیہ نہیں ہے، خلافا لشافعی رحمہ اللہ، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے، فیما اذا خافت علی الولدی، اس صورت میں کہ جب وہ اس عورت کو خوف ہے اپنے بچے کا، ہوا یعتبرہ بالشیخ الفانی، وہ اس کو قیاس کرتے ہیں شیخ فانی پر. کس پر؟ شیخ فانی. بھائی شیخ فانی کا مسئلہ آگے آ رہا ہے. شیخ فانی وہ شخص جو بہت بوڑھا ہو گیا، بہت بوڑھا ہو گیا تو اس کو شیخ فانی کہتے ہیں کہ مرنے یعنی فنا ہونے کے قریب ہے، مرنے ہی والا ہے، بہت بوڑھا ہو گیا، قوتیں ساری ختم ہو گئیں، روزہ رکھنے کی اس کے اندر اب طاقت ہی نہیں ہے بھائی، اتنا بوڑھا ہو گیا ہے. تو یاد رکھیے شیخ فانی جو ہے نا، شیخ فانی وہ چونکہ اب روزہ رکھ نہیں سکتا، تو وہ ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا، ایک مسکین کو کھانا کھلائے گا، یا یوں کہیں ہر روزے کا ایک فدیہ دے گا، وہی فدیہ جو صدقہ فطر میں بیان ہوا تھا کہ ہر روزے کے بدلے کیا کر دے، نصف سا گندم دے دے، یا ایک سا کھجور یا جو میں سے دے دے بھائی، ایک سا بھائی، اور چاہے تو کیا کر دے، ان کی قیمت دے دے، اور چاہے تو کیا کرے، کھانا کھلا دے دو وقت کا، لیکن کھانا دو وقت کا ہونا چاہیے تاکہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے بھائی. تو یہ شیخ فانی جو فدیہ ادا کرتا ہے، تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے جیسے شیخ فانی جو ہے ہر روزے کے بدلے میں ایک فدیہ ادا کرتا ہے، تو فرماتے ہیں کہ یہ عورت بھی یہاں پر فدیہ ادا کرے گی، لیکن اس صورت میں جب اپنے بچے کی ہلاکت کے خوف سے اس نے روزہ توڑا ہے یا روزہ چھوڑا ہے، جب ہاں اپنی جان کی وجہ سے، اس صورت میں وہ فدیہ کے قائل نہیں ہے، بلکہ بچے کی جان کو خطرہ تھا اس لیے روزہ چھوڑ دیا یا روزہ توڑ دیا، تو اس صورت میں وہ فرماتے ہیں فدیہ بھی آئے گا. جیسے شیخ فانی کے اندر فدیہ آیا تھا، تو وہ اس کو قیاس کرتے ہیں اس بچے کو شیخ فانی پر، اور شیخ فانی میں تو فدیہ آتا ہے، لہذا یہاں پر بھی اس عورت پر اب کیا آ جائے گا،
فدیہ آ جائے گا. بھائی کس طرح مقیاس کرتے ہیں اس بچے کو شیخ پانی پر؟ وہ فرماتے ہیں، توجہ سے سننا بھائی، وہ فرماتے ہیں کہ شیخ پانی کے مسئلے میں کیا دینا پڑتا ہے؟ روزے کے بدلے فدیہ. اس لیے کیونکہ شیخ فانی جو ہے وہ افطار کرتا ہے، روزہ رکھتا ہے یا افطار کرتا ہے؟ افطار کرتا ہے. تو وہ ایسا افطار ہے جس کا نفع اٹھایا گیا، جس کا نفع اٹھایا گیا اس ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم ہی نہیں، جس پر ایسا افطار جس کا نفع اٹھایا جائے ایسی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں. تو دیکھیے شیخ فانی بھی ایسا شخص ہے جس پر روزہ لازم نہیں. تو دیکھو یہاں افطار کا نفع اٹھایا گیا، افطار کا ایسی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں. اور جب ایسا افطار ہو جو ایسی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں تو اس میں فدیہ دینا پڑتا ہے. کیا کرنا پڑتا ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ کیا ہو؟ افطار کا نفع اٹھایا جائے اور کس کی وجہ سے ہو؟ ایسی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں. وہ فرماتے ہیں دیکھو شیخ فانی ہے اور یہ تو بہت کمزور ہو گیا، روزہ تو رکھ ہی نہیں سکتا، تو اس پر روزہ لازم ہی نہیں ہوتا، تو شریعت نے اس کو کیا دیا ہے؟ افطار کی رخصت دے دیا. تو یہ افطار کا نفع اٹھایا گیا اور کس کی وجہ سے؟ ایک ایسی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ، اور تو جب بھی ایسا افطار پایا جائے جو کہ ایسی ذات کی وجہ سے ہے جس پر روزہ لازم نہیں ہے تو اس کے اندر کیا دینا پڑتا ہے؟ فدیہ دینا پڑتا ہے. تو یہاں پر بھی جب اس عورت نے اپنے بچے کے خوف کی وجہ سے افطار کیا ہے تو اس عورت نے افطار کا نفع اٹھایا اور کس کی وجہ سے؟ ایسی ذات کی وجہ سے، یعنی اس بچے کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں. تو یہ اسی کی طرح ہوا، اور وہاں تو فدیہ دینا پڑتا تھا تو یہاں عورت کو بھی کیا دینا پڑے گا؟ فدیہ دینا پڑے گا. دلیل ان کی سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں خلاف الشافعی رحمہ اللہ بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے فی ما، اس صورت میں اذا خافت علی الولدی، کہ جب اس عورت کو خوف ہو اپنی بچے کا، وَيَعْتَبِرُهُ بِالشَّيْخِ الْفَانِ، وہ اس کو قیاس کرتے ہیں شیخ فانی پر، وَلَنَا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ اَنَّ الْفِدْيَةَ بِخِلَافِ الْقِيَاسِ فِي الشَّيْخِ الْفَانِ، ہم کہتے ہیں کہ فدیہ جو ہے شیخ فانی کے اندر وہ خلاف القیاس ہے، اور جو چیز خلاف القیاس ہوتی ہے وہ اپنے مورد پر بند رہتی ہے، اس پر اور چیزوں کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. بھائی شیخ فانی کے اندر فدیہ کا حکم دیا شریعت نے کہ یہ کیا کرے، ہر روزے کے بدلے دیا دے. بھائی سمجھ میں آیا؟ قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں آگے شیخ فانی کے مسئلے میں دلیل آ رہی ہے، بھائی وعلی الذین یطیقونہ ای لا یطیقونہ، اور وہ لوگ جو روزے کی طاقت نہیں رکھتے تو ان پر فدیہ ہے، اور فدیہ کتنا ہے؟ طعام مسکین، ایک مسکین کا کھانا ہے ان کے ذمے. بھائی تو ہم کہتے ہیں کہ شیخ فانی کے مسئلے کے اندر جو فدیہ واجب کیا گیا وہ خلاف القیاس ہے. بھائی اس لیے کیونکہ ایک شخص ایک چیز کو ادا نہ کر سکے تو اس پر اس کا مثل واجب کیا جاتا ہے. کیا واجب کیا جاتا ہے؟ اس کا مثل واجب کیا جاتا ہے. اور یہاں پر یہ فدیہ یہ تو روزے کا مثل نہیں ہے کسی بھی لحاظ سے، معلوم ہوا یہ کیا ہے؟ خلاف القیاس. تو یہ فدیہ کا وجوب خلاف القیاس ہوا، تو لہذا اس پر کسی اور کو اب یہاں قیاس نہیں کیا جا سکتا. اور نیز ہم کہتے ہیں کہ ایک فطر ہے بچے کی وجہ سے اور ایک فطر ہے
اس شیخ فانی کا، یہ دونوں بالکل الگ الگ چیزیں ہیں، یہ دونوں ایک جیسے بھی نہیں ہیں. جو شیخ فانی تھا اس پر وجوب آیا اولاً روزے کا، کس کا وجوب آیا؟ روزے کا وجوب اس پر آیا، لیکن چونکہ وہ روزہ رکھنے سے عاجز تھا اس لیے پھر وہ روزہ منتقل ہو گیا کس کی طرف؟ فدیے کی طرف. تو اب ابتداءً روزے کا وجوب اس پر آیا اور پھر یہ روزہ منتقل ہو گیا کس کی طرف؟ فدیے کی طرف منتقل ہوا، جبکہ بچہ جو ہے اس کے پر تو سرے سے وجوب ہے ہی نہیں بھائی. تو لہذا یہ فطر بھی ایک جیسے نہیں ہے بھائی، فطر بھی ایک جیسے نہیں ہے بھائی. ایک بچے کے معاملے میں بھی فطر آ رہا ہے، ماں کیا کر رہی ہے اس کی، یا دودھ پلانے والی کیا کر رہی ہے؟ افطار کر رہی ہے، افطار کر رہی ہے. تو ایک فطر وہ جو بچے کی وجہ سے ہے اور ایک فطر وہ ہے جو شیخ فانی کر رہا ہے، یہ دونوں بھی ایک جیسے نہیں ہیں. اس لیے کیونکہ شیخ فانی وہاں پر اصل میں کیا آیا تھا؟ اولاً روزوں کا وجوب آیا تھا، اور پھر وہ چونکہ عاجز تھا روزے کی ادائیگی سے، تو پھر یہ کس کی طرح منتقل ہو گیا؟ فدیے کی طرح منتقل ہو گیا. جبکہ یہاں پر فطر جو آیا ہے بچے کی وجہ سے آیا ہے، اور بچے پر تو سرے سے وجوب ہی نہیں ہے بھائی. تو وہاں وجوب تھا، یہاں وجوب ہے ہی نہیں. تو دونوں ایک دوسرے سے الگ الگ چیزیں ہوئیں، وہ فطر اور طرح کا ہے، یہ فطر اور طرح کا ہے، لہذا ایک کو دوسرے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. فرق سمجھ میں آ گیا؟ ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الفدیہ بخلاف القیاس فی الشیخ الفانی، کے فدیہ جو ہے وہ خلاف القیاس ہے شیخ فانی کے اندر. والفطر بسبب الولد لیس فی معناہ، اور بچے کی وجہ سے جو فطر ہے وہ اس کے معنی میں نہیں ہے، یعنی اس کی طرح نہیں ہے. لأنه عاجز بعد الوجوب، اس لیے کیونکہ شیخ فانی تو عاجز ہے بعد الوجوب، کس کے بعد؟ وجوب کے بعد. اولاً تو اس پر بھی کیا آیا؟ روزے کا وجوب آیا، لیکن پھر اس کے بعد وہ عاجز ہے، ادا نہیں کر سکتا، تو اب فدیے کی طرح منتقل ہوگا. جبکہ والولد لا وجوب علیہ اصلا، جبکہ بچہ جو ہے اس پر تو سرے سے وجوب ہے ہی نہیں بھائی. تو لہذا ایک فطر ہوا بچے کی وجہ سے اور ایک فطر ہوا اس شیخ فانی کا، تو ان دونوں میں فرق ہے بھائی. فرق سمجھ میں آ گیا؟ خلاصہ اس مسئلے کا سن لیجئے دوبارہ بھائی. خلاصہ یہ ہوا کہ اگر حاملہ یا مرضعہ جو ہے وہ اپنے بچے کی جان کے خوف کی وجہ سے وہ افطار کر لیتی ہیں، روزہ نہیں رکھتی یا روزہ توڑ دیتی ہیں، تو اس صورت میں ہمارے نزدیک اس حاملہ یا مرضعہ پر صرف روزے کی قضا آئے گی، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ان پر قضا بھی آئے گی اور فدیہ بھی آئے گا. وہ اس کو قیاس کرتے ہیں شیخ فانی پر، کس پر؟ شیخ فانی پر قیاس کرتے ہیں. وہ فرماتے ہیں جیسے شیخ فانی نے افطار کا فائدہ اٹھایا، افطار ایک فائدہ ہے نا، روزے کے اندر تو مشقت ہے تو افطار کیا ہے؟ فائدہ. تو وہ فرماتے ہیں جیسے شیخ فانی نے افطار کا فائدہ اٹھایا، اور یہ فائدہ ایک ایسی ذات کی وجہ سے تھا جس پر روزہ لازم نہیں، شیخ فانی پر تو روزہ لازم نہیں، تو شیخ فانی نے افطار کا فائدہ اٹھایا ایسی ذات کی وجہ سے، یعنی اپنی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں. اسی طرح اس عورت نے افطار کا فائدہ اٹھایا ہے ایسی ذات، یعنی وہ بچے کی وجہ سے، ایسی ذات کی وجہ سے جس پر روزہ لازم نہیں. تو یہ دونوں افطار ایک جیسے ہوئے، جب ایک جیسے ہوئے تو ایک کو قیاس کیا جائے گا دوسرے پر، اور دوسرا یعنی شیخ فانی کے اندر تو شریعت نے فدیہ دینے کا حکم دیا ہے ہر روزے کے بدلے، تو یہاں پر بھی ہر روزے کے بدلے اس عورت کو فدیہ دینا پڑے گا. تو ہم جواب دیتے ہیں کہ شیخ فانی پر، کہ شیخ فانی کے بارے میں جو فدیہ ثابت ہے وہ خلاف القیاس نفس سے ثابت ہے، جب وہ خود خلاف القیاس ہے تو اس پر کسی اور چیز کو قیاس نہیں کیا جا سکتا. خلاف القیاس اس طرح ہے
کہ وہاں پر روزے کے بدلے میں فدیہ دینے کا حکم دیا گیا ہے، حالانکہ کسی چیز کا جب زمان آتا ہے تو اس کا مثل آیا کرتا ہے، اور یہ فدیہ تو کسی بھی لحاظ سے روزے کا مثل نہیں، تو یعنی روزے کے بدلے مال آ رہا ہے، روزے اور مال کا تو کوئی تعلق ہی نہیں جڑتا آپس میں، تو یہ جو مال آیا اور کس کے بدلے آیا، روزے کے بدلے، یہ خلاف القیاس ہے، اور جو چیز خلاف القیاس ہو وہ اپنے مورد پر بند رہتی ہے، اس پر اور چیزوں کو قیاس نہیں کیا جا سکتا، لہذا اس افطار کو اس شیخ فانی والے افطار پر قیاس نہیں کر سکتے، اور نیز ہم کہتے ہیں کہ یہ دونوں افطار ایک جیسے بھی نہیں ہیں، بلکہ ایک افطار ہے شیخ فانی کا اور ایک افطار ہے اس عورت کا اپنے بچے کی وجہ سے، دونوں میں فرق ہے، تو ایک فطر وہ جو بچے کی وجہ سے ہے اور ایک فطر وہ ہے جو شیخ فانی کی وجہ سے ہے، یہ دونوں ایک جیسے نہیں ہیں، تو دونوں فطر الگ الگ ہیں بھائی، لہذا اس وجہ سے بھی ایک کو دوسرے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، اور الگ الگ اس طرح ہے کہ وہ فطر جو شیخ فانی کی وجہ سے آیا، یعنی یوں کہیں کہ یہاں جو فطر جس ذات کی وجہ سے آیا ہے یعنی شیخ فانی، اس پر اولاً روزے کا وجوب آیا تھا، لیکن چونکہ وہ روزہ رکھنے سے عاجز تھا اس لیے وہ وجوب روزے کا کس کی طرح منتقل ہو گیا، فدیہ اور افطار کی طرح منتقل ہو گیا، جبکہ دوسری طرف جو ہے افطار جو آیا ہے وہ بچے کی وجہ سے آیا ہے، اور بچہ ایسی ذات ہے جس پر روزہ لازم ہی نہیں، روزہ اس پر واجب ہی نہیں ہے، تو ایک افطار ہے اس ذات کی وجہ سے جس پر اولاً وجوب آیا، اور ایک افطار ہے اس ذات کی وجہ سے جس پر سرے سے وجوب ہے ہی نہیں، تو معلوم ہوا یہ دونوں فطر بھی کیا ہیں، ایک دوسرے سے الگ الگ ہیں، تو لہذا ایک کو دوسرے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا بھائی. اب شیخ فانی کے بارے میں بتلا رہے ہیں، وَالشَّيْخُ الْفَانِ الَّذِي لَا يَقْدِرُ عَلَى الصِّيَامِ يُفْطِرُ وَيُطْعِمُ لِكُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا كَمَا يُطْعَمُ فِي الْكَفَّارَاتِ. اور شیخ فانی جو ہے وہ شخص ہے جو قدرت نہیں رکھتا روزوں کی، یُفْطِرُ تو وہ افطار کرے گا یعنی روزے چھوڑ دے گا، وَيُطْعِمُ لِكُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا اور کھانا کھلائے گا ہر دن کا ایک مسکین کو، کما یطعم فی الکفارات جیسے کہ کھلایا جاتا ہے کفارات کے اندر، والاصل فیہ قولہ تعالی اور اصل اس کے اندر اللہ تعالی کا یہ قول ہے، وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین، وعلی الذین یطیقونہ ای لا یطیقونہ اور وہ لوگ جو اس کی روزے کی طاقت نہیں رکھتے تو ان پر فدیہ ہے، ان کے ذمے فدیہ ہے، اور کتنا ہے طعام و مسکین، ایک مسکین کا کھانا ہے بھائی، ایک مسکین کا کھانا، اور وعلی الذین یطیقونہ ای لا یطیقونہ یہاں لا مقدر ہے بھائی، اور وہ لوگ جو روزے کی طاقت نہیں رکھتے ان پر فدیہ ہے یعنی ایک مسکین کا کھانا بھائی، تو یہاں اب یہاں یطیقونہ آیا اور مراد کیا ہے لا یطیقونہ، اور کلام عرب میں ایسا ہوتا رہتا ہے کہ حرف نفی کو فعل سے حذف کر لیا جاتا ہے، یعنی صرف لفظوں میں حذف کر لیا جاتا ہے، مراد ہوتا ہے ارادہ اس کا ہوتا ہے لیکن صرف لفظوں سے کیا کر لیا جاتا ہے، حرف نفی کو حذف کر لیا جاتا ہے، اور یہ کلام عرب میں عام استعمال اس طرح ہوتا رہتا ہے، اسی لیے صاحب ہدایہ فرماتے ہیں قیل معناہ لا یطیقونہ کہ کہا گیا ہے کہ اس کا معنی جو ہے لا یطیقونہ ہے، یعنی یہاں پر لا مقدر ہے بھائی، لا مقدر ہے، اور نی صاحب ہدایہ نے قیل کے ذریعے ذکر کیا کہ کہا گیا ہے کہ اس یطیقونہ کا معنی ہے لا یطیقونہ، سمجھ میں آیا بھائی، اس لیے کیونکہ اس آیت کی اور بھی تفاصیل ذکر کی گئی ہیں بھائی، اور بعضوں نے کہا کہ یہ ابتدائی اسلام میں حکم تھا اور یطیقونہ سے یطیقونہ ہی مراد ہے، وہ لوگ جو طاقت رکھتے ہیں روزے کی وہ کیا کر سکتے ہیں، فدیہ دے سکتے ہیں ایک مسکین کا کھانا، تو ابتدائی اسلام میں اختیار تھا کہ چاہے فدیہ دیں اور چاہے روزہ رکھیں بھائی، تو بعض نے یہ تفسیر کی ہے اور بعضوں نے کہا یطیقونہ اس کس معنی میں ہے، لا یطیقونہ کے معنی میں ہے بھائی،
ولو قدر على الصوم يبطل حكم الفداء، اور اگر یہ شخص جو ہے، یہ جو شیخ فانی ہے، روزے پر قادر ہو گیا، بعد میں فدیہ وغیرہ دے دیا، بعد میں پھر اللہ نے اس کو قوت دے دی اور یہ شخص روزہ رکھنے پر قدرت اس کو حاصل ہو گئی، تو فدیہ کا حکم باطل ہو جائے گا، یعنی وہ جو فدیہ اس نے اب تک ادا کیا تھا وہ باطل ہو جائے گا، اب اس کے ذمے قضا لازم ہو جائے گی، کیونکہ اب روزے پر قادر ہے تو قضا کرنا پڑیں گے جتنے روزے چھوڑے تھے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور وہ فدیہ، ہاں اس کا ثواب اس کو الگ ملے گا، وہ ویسے نفلی صدقہ اس کی طرف سے ہو جائے گا. تو یہ معنی والا قدر علی الصوم، اور اگر یہ روزے پر قادر ہو گیا تو یبطل حکم الفداء، تو فدیہ کا حکم باطل ہو جائے گا. لأن شرط الخلیفۃ استمرار العجز، اس لیے کیونکہ خلیفہ کی شرط جو ہے وہ عجز کا استمرار ہے. بھائی روزے کا خلیفہ کیا ہے شیخ فانی کے لیے؟ فدیہ ہے، اور یہ فدیہ کے لیے شرط ہے استمرار العجز، کہ عاجزی مستمرن یعنی مسلسل رہے. عاجزی کیا ہے؟ عاجزی مسلسل رہنی چاہیے اس کو، یہ پھر روزے پر اس کی قدرت ہو ہی نہ، اور یہاں پر تو وہ قادر ہو گیا، تو استمرار عجز پایا گیا. استمرار عجز تو شرط تھا فدیہ کے لیے، تو جب استمرار عجز نہیں تو فدیہ بھی نہیں، بلکہ کیا کرنا پڑے گی؟ اب روزوں کی باقاعدہ قضا کرنا پڑے گی. بھائی وَمَن مَاتَ وَعَلَيْهِ قَضَاءُ رَمَضَانَ فَأَوْصَى بِهِ أَطْعَمَ عَنْهُ وَلِيُّهُ لِكُلِّ يَوْمٍ مِسْكِينًا نِصْفَ صَاعٍ مِنْ بُرٍّ أَوْ صَاعًا مِنْ تَمَرٍ أَوْ شَعِيرٍ. بھئی یاد رکھیے، اگر کسی کا انتقال ہوتا ہے اور اس کے ذمے کچھ قضا روزے رمضان کے باقی ہیں، تو اس پر لازم ہے کہ وہ وصیت کرے کہ میری مجھ پر اتنے روزوں کی قضا باقی ہے، میری طرف سے ان روزوں کا فدیہ ادا کر دیا جائے، اور پھر اس کے بعد اس کے جو ولی ہے وہ اس کی طرف سے ان روزوں کا فدیہ ادا کر دے گا، اس کے مال میں سے، مرنے والے کے مال میں سے وہ فدیہ ادا کر دے گا. اور یہ فدیہ یاد رکھیے وصیت کی طرح ہے بھائی، وصیت کی طرح، جیسے وصیت جو ہے وہ صرف مال کے تیسرے حصے تک نافذ ہوتی ہے بھائی، سارے میں نافذ نہیں، باقی دو حصے کس کے ہوتے ہیں؟ ورثہ کے. بھائی مال وراثت میں آپ پڑھ چکے ہوں گے کہ کسی شخص کا جب انتقال ہوتا ہے، سب سے پہلے اس کے مال میں سے اس کے کفن دفن کا بندوبست کیا جاتا ہے، تو کفن دفن کا سارا بندوبست ہو گیا، اس کے بعد پھر جو اس پر قرضے کوئی ہوں تو وہ قرضے ادا کیے جائیں گے، چاہے سارا مال ہی کیوں نہ ختم ہو جائے. پھر تیسرا نمبر وصیت کا ہے، اور وصیت اب جو مال باقی بچا ہوا ہے، کفن دفن بھی ہو چکا، قرضے بھی ادا ہو چکے، اب جو مال بچا ہوا ہے اس کے تیسرے حصے میں وصیت نافذ ہوگی، اس سے زیادہ میں نہیں. باقی دو حصے وارثوں کے ہیں. کس کے ہیں؟ وارثوں کے ہیں. ہاں اگر وارث اجازت دے دیتے ہیں پھر چاہے تیسرے سے زیادہ کے اندر یا سارے مال میں بھی وصیت نافذ کی جا سکتی ہے، لیکن ان کی اجازت کے بغیر صرف تیسرے حصے تک ہی وصیت نافذ ہوگی. بھائی تو یہاں پر بھی اب اگر کوئی شخص اس کے ذمے روزے باقی ہیں تو اس پر لازم ہے کہ وصیت کر کے جائے، اور یہ وصیت کتنے کے اندر نافذ ہوگی؟ تیسرے حصے کے اندر. بھائی یہ تیسرے حصے کے اندر نافذ ہوگی. اور وصیت اس نے کی ہے تو وارثوں پر لازم ہے کہ اس کی طرف سے یہ فدیہ ادا کریں تیسرے حصے تک، اگر اس نے وصیت کی ہے. اگر اس نے وصیت نہیں کی تو وارثوں پر لازم نہیں. ہاں اگر دے دیں تو اچھی بات ہے بھائی، تاکہ سمجھ میں آئے، دے دیں تو اچھی بات ہے، لیکن ان پر لازم نہیں ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اب یہی مسئلہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ ماتا، اور جس شخص کا انتقال ہو گیا، وہ علیہ قضاء رمضان،
اور اس پر رمضان کی قضا باقی تھی، فاوصى به تو اس نے اس کی وصیت کی، اطعم عنه ولیه تو اس مرنے والے کا جو ولی ہے وہ کھلائے گا اس مرنے والے کی طرف سے، لکل یوم مسکینا ہر روز ایک مسکین کو، نصف صاع من بر او صاع من تمر او شعیر، نصف صاع گندم میں سے یا ایک صاع تمر یا جو میں سے. بھائی میں نے بتلایا تھا کہ روزے کا فدیہ وہی ہے جو صدقہ فطر میں آپ پڑھ چکے ہیں، بھائی جو صدقہ فطر ہے وہی ہے بھائی. تو اب اس کی وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ کیوں بھائی روزے اس کے ذمے باقی تھے، تو پھر اب اس کی طرف سے فدیہ کیوں دیا جائے گا، روزے کے بدلے مال کیوں دیا جائے گا، کھانا کیوں کھلایا جائے گا. کہتے ہیں لئنہ عجز عن الاداء فی آخر عمرہ، اس لیے کیونکہ یہ شخص جو مرنے والا تھا یہ عاجز آ گیا اس قضا کو ادا کرنے سے، عاجز آ گیا، فی آخر عمری ہی اپنی عمر کے آخر میں، فصار کالشیخ الفانی تو یہ بھی کس کی طرح ہو گیا، شیخ فانی کی طرح، وہ شخص جو بہت بوڑھا ہو چکا ہے مرنے کے قریب ہے اس کی طرح ہو گیا. اور شیخ فانی کو تو شریعت نے اجازت دی ہے کہ وہ ہر روزے کے بدلے فدیہ دے بھائی، تو لہٰذا یہ بھی اسی کی طرح ہوا، تو اس کا بھی وہی حکم ہے. ثم لا بد من الإيصاء عندنا خلافا للشافعي رحمه الله، میں نے آپ کو بتلا دیا ہمارے نزدیک وصیت کرنا ضروری ہے، پھر ہی وارثوں پر لازم ہوگا، ویسے وارثوں پر لازم نہیں. یہی بات بیان کر رہے ہیں، ثم لا بد من الإيصاء عندنا پھر ضروری ہے وصیت کرنا ہمارے نزدیک، خلافا للشافعي رحمه الله بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے، وہ فرماتے ہیں نہیں وصیت کرنا ضروری نہیں، جب وارثوں کو پتا ہے اس کے ذمے اتنے روزے باقی ہیں تو ان پر لازم ہے وہ کیا کریں، ان روزوں کا فدیہ دیں اس کی طرف سے. وَعَلَى هَذَا الزَّكَاةُ اور اسی اختلاف پر زکات بھی ہے، نہیں اس میں بھی یہی اختلاف ہے، ہمارے نزدیک اگر کسی کے ذمے زکات باقی تھی تو اس نے اگر وصیت کی ہے تو وارثوں پر لازم ہے وہ زکات ادا کرنا، اور اگر اس نے وصیت نہیں کی تو وارثوں پر لازم بھی نہیں ہے. تو کہتے ہیں والا ھذا زکات اور اسی اختلاف پر زکات بھی ہے، ہوا یعتبره بدیون العباد، امام شافعی رحمہ اللہ جو ہے اس کو قیاس کرتے ہیں وہ بدیون العباد بندوں کے قرضوں پر، اس پر بندوں کے جو قرضے ہیں ان پر قیاس کرتے ہیں، کس کو، یہ جو اس کے ذمے فدیہ ہے یا اس کے ذمے جو زکات ہے، تو اس کو بندوں کے قرضے پر قیاس کرتے ہیں. اس کل ذالک حق مالی یجری فیہ النیابت، اس لیے کیونکہ ان میں سے ہر ایک مالی حق ہے، مال والا حق ہے جس میں کیا ہے، مال ہے، جیسے بندوں کا قرضہ وہ بھی کیا ہے مال، یہاں پر روزے کا فدیہ بھی کیا ہے مال ہے، اور زکات میں بھی کیا دینا ہے وہ مال ہے، تو یہ سب مالی حقوق ہیں. یجری فیہ النیابت جن کے اندر نیابت یعنی نائب ہونا جاری ہوتا ہے، جن میں نائب ہونا جاری ہوتا ہے. بھائی دیکھیے ایک شخص پر قرضے ہیں وہ ادا نہیں کر سکا زندگی میں، تو کیا مرنے کے بعد اس کے وارثوں پر وہ قرضے ادا کرنا ضروری ہیں یا ضروری نہیں؟ وہ تو ضروری ہیں بھائی، وہ تو ادا کرتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ حتیٰ کہ چاہے اس کے اندر سارا مال ہی اس کا کیوں نہ ختم ہو جائے، پہلی چیز کیا ہے، کفن دفن، اس کے بعد کیا ہے، اس قرضوں کا ادا کرنا ہے. تو اس جیسے قرضوں کے اندر نیابت یعنی نائب ہونا جاری ہوتا ہے، وہ جو ولی ہوتا ہے وہ میت کا نائب ہو کر اس کی طرف سے وہ قرضے ادا کرتا ہے. تو اسی طرح زکات اور فدیہ جو ہیں وہ بھی مالی حقوق ہیں، تو ان کے اندر بھی نیابت جاری ہوگی اور وہ ولی اس کا نائب ہو کر اس کی طرف سے ان کو ادا کرے گا، چاہے وصیت کی ہو چاہے وصیت نہ کی. جیسے قرضوں میں چاہے وصیت کی ہے چاہے نہیں کی، وہ تو نائب ہوگا اور اس کو ادا کرنے پڑیں گے، یہاں بھی اسی طرح ہوگا.
تو یہ معنی ہوا یعتبروہ بدیون العباد، تو امام شافعی رحمۃ اللہ اس کو قیاس کرتے ہیں بندوں کے دیون پر۔ اس کل ذالک حق مالی یجری فیہ النیابت، اس لیے کیونکہ ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ ایسا مالی حق ہے، یجری فیہ النیابت، جس میں نائب ہونا جاری ہوتا ہے۔ ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے، ہمارے نزدیک کیا ضروری تھا؟ وصیت، وصیت کی ہے تو وارثوں پر لازم ہے، وصیت نہیں کی تو لازم نہیں۔ تو ہماری دلیل یہ ہے کہ انہ عبادت ولا بد فیہ من الاختیار، کہ یہ جو زکوٰۃ ہے اور یہ جو فدیہ ہے ان میں سے ہر ایک عبادت ہے۔ ولا بد فیہ من الاختیار، اور اس کے اندر اختیار کا ہونا ضروری ہے۔ عبادت تو وہی ہے جو اپنے اختیار سے انسان کرتا ہے، بغیر اختیار کے تو عبادت نہیں۔ اختیار ہوگا، اختیار یعنی باقاعدہ اس میں ارادہ کرے، ارادہ کرے گا تو عبادت ہوگی، نیت اور ارادہ نہیں تو عبادت بھی نہیں۔ اور نیت اختیار کے ساتھ ہے یا نہیں بھائی؟ جب نیت کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے؟ نیت کر رہا ہے، تو وہ اپنے اختیار کے ساتھ عبادت کو ادا کر رہا ہے، تو عبادت میں اختیار یعنی نیت کا ہونا ضروری ہے۔ تو ہمارے نزدیک ان میں سے ہر ایک عبادت ہے۔ ولا بد فیہ من الاختیار، اور اس کے اندر جو ہے ضروری ہے اختیار کا ہونا۔ وذالک فی الایصاء دون الوراثۃ، اور یہ وصیت کرنے کی صورت میں تو ہے، وراثت کی صورت میں نہیں۔ یہ اختیار، وصیت کرے گا تو گویا وہ اپنے اختیار سے کیا کر رہا ہے؟ عبادت کو ادا کر رہا ہے۔ اور وصیت نہیں کی، صرف کہا جائے کہ بطور وراثت کے جو اس کے وارث ہیں ان کو کیا کرنا پڑے گا، تو کہتے ہیں نہیں بھائی، وراثت، وراثت تو ایک جبری چیز ہے، اور یہ چیزیں ہیں عبادت، عبادت، اور ان میں اختیار ضروری، جبکہ وراثت میں اختیار نہیں چلتا، وراثت جبری چیز ہے۔ حتیٰ کہ اگر ایک شخص کہتا ہے، جیسے آپ آج کل پڑھتے رہتے ہیں، میں اپنے فلاں بیٹے کو جائیداد سے عاق کرتا ہوں، نہیں بھائی، تم کون ہو عاق کرنے والے؟ اللہ نے اس کو تمہارا وارث بنایا ہے، وہ جتنا مرضی نافرمان ہو، کچھ ہو، مال اس کو ملنا ہی ملنا ہے ہر حال میں، سمجھ میں آیا؟ تو اگرچہ وہ ملکی قانون کے ذریعے اس بیچارے کو مال سے محروم تو کر دیتا ہے، لیکن اپنے لیے مرنے والا جو ہے وہ اپنے لیے جہنم کی آگ تیار کر لیتا ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ آگ کرنا شرعاً درست نہیں ہے، اور نہ وہ شرعاً آگ ہوتا ہے بھائی۔ تو دیکھیے، اس نے آگ کیا پھر بھی شرعاً وہ مالک بن رہا ہے مرنے کے بعد مال کا، معلوم ہو وراثت میں اختیار نہیں چلتا، وہ جبری چیز ہے، وہ وارث بنے گا ہر حال۔ یا اسی طرح وارث کہتا ہے، میں نے اس مال کا وارث نہیں، میں نہیں لیتا، میں اس مال کا وارث نہیں۔ نہیں بھائی، تم کون ہوتے انکار کرنے والے؟ تمہیں اللہ نے اس مال کا مالک بنایا ہے، اب تم ہی اس کے مالک ہو۔ چنانچہ اگر وہ مال وصول نہیں کرتا، قاضی جبرن وہ مال اٹھوا کر اس کے گھر پھینکوا سکتا ہے، اس کے گھر پہنچا سکتا ہے، قاضی اس کے گھر پہنچا دے، پھر آگے وہ اس کو چاہے فقراء میں بانٹ دے یا جو بھی کرے، وہ اس کی مرضی ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہو وراثت کیا ہے؟ جبری۔ اور یہ جو فدیہ اور زکوٰۃ یہ کیا ہیں؟ یہ عبادت ہے، ان میں کیا ضروری؟ اختیار۔ تو وراثت تو جبری چیز ہے، لہذا اختیار کے لیے ضروری ہے، اب وہ کیا کرے؟ وصیت کرے، تاکہ پتا چلے کہ یہ اپنے اختیار سے کیا کر رہا ہے، اس عبادت کو کر رہا ہے۔ کون؟ وہ مرنے والا، مرنے والا۔ یہ معنی کہ اس میں اختیار ضروری ہے۔ وَذَٰلِكَ فِي الْإِيصَاءِ، اور اختیار تو وصیت کرنے کی صورت میں ہے، دون الوراثۃ، نہ کہ وراثت کی صورت میں، لِأَنَّهَا جَبْرِيَّۃٌ، اس لیے کیونکہ وراثت تو جبری ہے۔ ثُمَّ هُوَ تَبَرُّعٌ ابْتِدَاءً حَتَّى يُعْتَبَرَ مِنَ الثُّلُثِ۔ آگے آپ کو بتلا رہے ہیں، وہ جو میں نے آپ کو بتلایا کہ ہمارے نزدیک یہ جو فدیہ ہے یا زکوٰۃ ہے، اس کی جب اس شخص نے وصیت کر دی
تو وارثوں پر لازم ہے کہ وہ اس کی طرف سے ادا کریں، لیکن کتنے مال میں سے؟ ثلث مال میں سے، ثلث مال میں سے. بھئی اس کی کیا وجہ ہے، ثلث مال میں کیوں جاری ہوتی ہے، پورے میں کیوں نہیں جاری ہوتی؟ کہتے ہیں بھئی اس لیے کیونکہ یہ ابتداءً تبرع ہے. ابتداءً کیا ہے؟ تبرع ہوا ثم ہوا تبرع ابتداءً، ابتداءً یہ تبرع ہے. تبرع اس کو کہتے ہیں ایک چیز آپ پر لازم نہیں ہے، آپ اپنی طرف سے اس کو دے رہے ہیں. مثلا فقیر کو آپ صدقہ دیتے ہیں، ویسے ہی خیرات وغیرہ دیتے ہیں، یہ آپ پر لازم تھی خیرات؟ لازم نہیں تھی، اپنی طرف سے دے رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں تبرع. جیسے نفل ہیں، نفل آپ نفلی روزہ رکھتے ہیں، یہ روزہ آپ پر کوئی لازم تھا نہیں، تو یہ کیا ہے؟ تبرع ہے. یہ کیا ہے؟ تو جو چیز لازم نہ ہو اس کو ادا کرنا یہ تبرع کہلاتا ہے بھائی، یہ ہے تبرع بھائی. اب ہم کہتے ہیں کہ یہ وصیت کرنا یہ جو ہے ابتداءً تبرع ہے، ابتداءً تبرع ہے. اس لیے کیونکہ اب یہ شخص مر گیا بھائی، جب یہ شخص مر گیا تو دنیا کے افعال جو اس پر تھے وہ ساقط ہو گئے، اس کے دنیا کے افعال جو اس پر تھے ساقط ہو گئے، اور روزہ اور روزے کی قضا یہ کس میں سے ہے؟ دنیا کے افعال میں سے. تو جب یہ مر گیا تو یہ افعال اس سے کیا ہو گئے؟ ساقط ہو گئے. تو لہذا جب ساقط ہو گئے، جب قضا وغیرہ اس پر سے ساقط ہو گئے، تو وہ اس پر فدیہ وغیرہ بھی نہیں، اس پر تو معلوم ہوا یہ جو فدیہ وغیرہ دیا جائے گا مرنے کے بعد جب اس نے وصیت کی ہے، یہ ابتداءً کیا ہے؟ تبرع ہے، کیونکہ وہ چیزیں عمل اس پر سے کیا ہو چکے، وہ تو ساقط ہو چکے. یہ جو مر چکا ہے یہ تو مکلف ہی نہیں رہا اب کسی چیز کا بھائی، جب مکلف نہیں رہا وہ چیزیں اس پر ساقط ہو گئیں. تو لہذا یہ اس وصیت کرنا یہ بھی ابتداءً تبرع ہوگا. ہاں یہ دنیا کے اعتبار سے تبرع ہے، آخرت کے اعتبار سے یہ پھر جو فدیہ دیا جائے گا یہ اس واجب کے قائم مقام ہو جائے گا، یعنی اس روزے کے قائم مقام ہو جائے گا. تو دنیاوی اعتبار سے یعنی یوں کہیں ابتداءً یہ تبرع ہے اور انتہاءً اس واجب کے قائم مقام ہے. ابتداءً کیا ہے؟ تبرع ہے، کیونکہ اب وہ مکلف نہ رہا، اور انتہاءً کیا ہوگا؟ اس واجب کے قائم مقام ہوگا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ معنی ثم ہوا تبرع ابتداءً حتی یعتبر من الصلاۃ، پھر یہ وصیت کرنا تبرع ہے باعتبار ابتداء کے، حتی یعتبر من الصلاۃ یہاں تک کہ اس کا اعتبار کیا جائے گا ثلث مال میں سے، تہائی مال میں سے. یہ ابتداءً تبرع ہے، اسی لیے تیسرے مال کے تیسرے حصے تک یہ وصیت جاری ہوگی. ابتداءً کیا ہے؟ وصیت میں بھی کیا کرتا ہے، انسان مرنے لگا ہے وہ کہتا ہے میرے سارا مال مدرسے کو دے دینا، یا میرا سارا مال زید کو دے دینا، تو یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ تبرع ہے یا نہیں؟ تو یہ تبرع ہے. تو جیسے یہ تبرع ہے جو اس نے وصیت کی سارے مال کی، اور تبرع جو ہے وہ کتنے حصے تک جاری ہوتا ہے مرنے کے بعد؟ ثلث سے مال میں جاری ہوتا ہے. باقی کس کا حق ہے؟ وارثوں کا حق ہے. تو یہاں پر بھی جو فدیہ اور زکات کی اس نے وصیت کی ہے یہ ابتداءً تبرع ہے. جب تبرع ہے تو پھر کتنے مال تک جاری ہوگی؟ ثلث سے مال تک، صرف تیسرے حصے تک. اب وجہ سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ معنی ثم ہوا تبرع ابتداءً حتی یعتبر من الثلث، پھر یہ وصیت کرنا تبرع ہے باعتبار ابتداء کے، یہاں تک اعتبار کیا جائے گا اس کے ثلث مال میں سے. والصلاۃ کالصوم باستحسان المشائخ، اور نماز جو ہے وہ روزے کی طرح ہے مشائخ کے یعنی فقہا کے استحسان کی وجہ سے، یعنی استحسانا فقہا نے نماز کو بھی روزے کی طرح قرار دیا ہے، اور روزے کے اندر جو ہے وہ فدیہ کی وصیت کر جائے تو وہ اس واجب کے قائم مقام ہو جائے گا. تو اسی طرح اگر کسی شخص کے ذمے نمازیں ہوں تو اس پر بھی واجب ہے کہ وہ کیا کر دے، وصیت کر دے، تو اس کی طرف سے ہر نماز کے بدلے جو ہے وہ ایک
ایک فدیہ دے دیا جائے گا، یعنی ایک نصف سا گندم یا ایک سا جو. تو کہا کہ نماز جو ہے روزے کی طرح ہے مشفقہ کے استحسان کی وجہ سے، اس لیے کیونکہ قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے کہ نماز کے اندر مال کافی نہیں ہونا چاہیے. جیسے زندگی کے اندر نماز کے بدلے فدیہ کوئی نہیں دے سکتا، بلکہ ہر حال میں کیا کرنا پڑے گی، نماز کی قضا کرنا پڑے گی، جس قدر طاقت ہو اسی کے بقدر، کھڑے ہو کر، نہیں تو نہیں کھڑا ہو سکتا تو بیٹھ کر نہیں ہو سکتا تو لیٹ کر، جس طرح بھی ہو نماز کے اندر نماز ہی کی صورت میں اس کی قضا کرنا پڑے گی، مال کی صورت میں اس کی قضا نہیں کر سکتا. تو جب زندگی کے اندر نماز کے اندر مال کو ادا نہیں کر سکتا تو اسی طرح مرنے کے بعد بھی مال کو نماز کے سلسلے میں ادا نہیں کیا جا سکتا. یہ تقاضا ہے کس کا؟ قیاس کا. تو قیاس یہ تقاضا کرتا ہے جیسے زندگی میں نماز کے بدلے میں مال ادا نہیں کیا جا سکتا، اس طرح مرنے کے بعد بھی نماز کے بدلے میں مال ادا نہیں کیا جا سکتا. لیکن استحسانن مشائخ فرماتے ہیں، فقہا فرماتے ہیں کہ اس شخص کو وصیت کر دینی چاہیے. اور وجہ اس کی یہ کہ وہ فرماتے ہیں کہ جیسے نماز بدنی عبادت ہے اسی طرح روزہ بھی بدنی عبادت ہے، یعنی اس کا تعلق مال سے نہیں ہے، بدن سے ہے. نماز میں کیا کرنا پڑتا ہے؟ کوئی مال خرچ کرنا پڑتا ہے یا افعال کرنے پڑتے ہیں بدن کے ذریعے؟ بدن کے ذریعے کچھ افعال کرنا پڑتے ہیں. اسی طرح روزے میں بھی کوئی مال نہیں خرچ کرنا پڑتا، بلکہ یہ بدن کا ایک عمل ہے کہ کھانے پینے سے رکا رہے. تو دونوں بدنی عبادتیں ہیں. تو جب ایک بدنی عبادت کے اندر فدیے کا وجوب آ رہا ہے تو نماز بھی اسی کی طرح ہے، لہذا اس میں بھی کیا کر دے؟ وصیت کر دے. امید ہے اللہ تعالی قبول فرما لیں گے، امید ہے اللہ تعالی قبول فرما لیں گے. یہ معنی والصلاۃ کالصوم باستحسان المشائخ، اور نماز بھی روزے کی طرح ہے فقہا کے استحسان کی وجہ سے. وكل صلاة تعتبر بصوم يوم هو الصحيح، اور ہر نماز جو ہے اس کو قیاس کیا جائے گا ایک دن کے روزے پر. ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے. بعض فقہا فرماتے ہیں کہ سارے دن کی نمازیں وہ ایک روزے کی طرح ہیں، لہذا دن میں پانچ فرض ہیں اور ایک وتر ہے وہ واجب ہیں، تو ان چھ نمازوں کا صدقہ ایک روزے کے برابر ہے. اور ایک روزے میں جو دیا جاتا تھا ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے، تو ان چھ نمازوں میں بھی کیا کیا جائے گا؟ ایک مسکین کو کھانا کھلایا جائے گا، یعنی ایک فدیہ ہوگا. لیکن صاحب ہدایہ نے آپ کو بتلا دیا کہ صحیح قول یہ ہے کہ سارے دن کی نمازیں ایک روزے کی طرح نہیں ہیں، بلکہ ہر نماز کیا ہے؟ ایک روزے کی طرح ہے، کیونکہ ہر نماز ایک الگ عبادت ہے، جیسے پورا روزہ ایک عبادت ہے. اور ایک دن میں کتنی نمازیں؟ پانچ نمازیں بھی اور ایک وتر بھی، کیونکہ وتر بھی واجب ہیں. تو گویا ایک دن کی نمازوں میں چھ مسکینوں کو کھانا کھلانا پڑے گا، اس کی وصیت وہ کرے. یہ مانا ہے وکل صلاۃ تعتبر بصوم یوم، اور ہر نماز جو ہے اس کو قیاس کیا جائے گا ایک دن کے روزے پر. ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے. ولا یصوم عنہ الولی ولا یصلی، اور روزہ نہیں رکھ سکتا مرنے والے کی طرف سے اس کا ولی. ولا یصلی، اور نہ نماز پڑھ سکتا ہے. ولی یہ نہیں کر سکتا اس کے ذمے روزے باقی ہیں تو وہ اس کی طرف سے ولی روزے رکھنا شروع کر دیں، نہیں بھائی یہ اس کی طرف سے نہیں ہو سکتے. اور یا اس کے ذمے نمازیں باقی ہیں تو ولی اس کی طرف سے نمازیں پڑھنا شروع کر دیں، یہ بھی نہیں، اس سے وہ ادا نہیں ہوں گے بھائی. یہ معنی ولا یصوم عنہ الولی ولا یصلی، اور روزہ نہیں رکھ سکتا اس مرنے والے کی طرف سے اس کا ولی. ولا یصلی، اور نہ نماز پڑھ سکتا ہے. لقوله صلی اللہ علیہ وسلم لا يصوم احد عن احد ولا يصلي احد عن احد. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ روزہ نہیں رکھ سکتا کوئی ایک بھی کسی ایک کی طرف سے بھی،
اور اسی طرح کسی کی طرف سے بھی کوئی دوسرا نماز نہیں پڑھ سکتا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو نماز جس پر واجب ہے وہی پڑھے گا تو وہ اس کے ذمے سے ساقط ہوگی, کوئی دوسرا پڑھے تو اس کے ذمے سے ساقط نہیں ہوگی. ہاں یہ کر سکتا ہے, نفلی روزہ رکھتا ہے یا نوافل پڑھتا ہے ولی, اس کا ثواب اس کو بخش سکتا ہے بھائی. کیا کر سکتا ہے؟ ہاں, لیکن اس کے ذمے اگر قضا روزے باقی ہیں یا قضا نمازیں باقی تھیں مرنے والے کی طرف سے, ان کی جگہ وہ قضا روزے یا قضا نمازیں وہ نہیں ادا کر سکتا یہ بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.